السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی چینل اردو ایئر ڈراپ. تو فرینڈس، اس ویڈیو میں آپ کے لیے کچھ لیٹسٹ ایئر ڈراپ لے کر آئیں، تو لازمی ان میں پارٹیسپیٹ کیجیے گا. ایئر ڈراپس کے لنک آپ کو نیچے ڈسکرپشن میں مل جائیں گے. جیسے فرسٹ لنک پر کلک کریں گے آپ پہنچیں گے یہاں پر. اس ایئر ڈراپ میں آپ کو $18 کے ٹوکن ملیں گے. تو سمپل آپ نے سب سے پہلے سائن اپ کرنا ہے. یہاں پر سب سے پہلے آپ نے جوائن ایئر ڈراپ پر کلک کر کے اپنی ای میل دینی ہے, اپنا یوزر نیم کیپچر کرنا ہے, کلک کر کے آپ نے سائن اپ کر لینا ہے. سائن اپ کرنے کے بعد ای میل پر آپ کی ای میل آئے گی, وہاں سے آپ نے اپنے اکاؤنٹ کو ویریفائی کرنا ہے. ویریفائی کرنے کے بعد اپنے اکاؤنٹ میں آپ لاگ ان ہو جاؤ گے. تو اس کے بعد آپ نے اپنے یہ سارے ٹاسک جو ہے کمپلیٹ کر لینا ہے. تو جلدی سے ان ٹاسک کو کمپلیٹ کیجیے گا اور سارے ہی کیجیے گا تاکہ آپ کو یہاں سے بہت اچھے ٹوکن جو ہے وہ ریسیو ہو جائیں. چلتے ہیں نیکسٹ ایئر ڈراپ پر. نیکسٹ ایئر ڈراپ جو ہے اس پہ آپ کو جو 1000 ٹوکن ملیں گے. تو اس پہ آپ نے کیسے پارٹیسپیٹ کرنا ہے؟ سمپل آپ نے سیکیور دا بیگ پر کلک کرنا ہے. اس کے بعد یہاں پر آپ نے اپنی ای میل دینی ہے. یہاں پر آپ نے اپنا نیم دے کے سبمٹ پر کلک کر دینا ہے. اور یہاں پر میں آپ کو بتا دوں کہ آپ کو اس پر ایک ریفرل لازمی کرنا ہے. تو فرینڈس، جیسے ہی آپ سائن اپ کریں گے تو آپ ایسے کیپچا آئے گا. ایک آپ کے سامنے آپ نے کیپچا حل کر لینا ہے. اس کے بعد آپ کے سامنے یہ پیج آ جائے گا. تو اس کے بعد آپ نے ایک ریفرل لازمی کر لینا ہے. تو ریفرل کرنا کوئی مشکل نہیں ہے, آپ ایک تو کر ہی سکتے ہو. تو آپ نے لازمی اس میں کر لینا ہے اور تقریباً آپ اس میں لازمی پارٹیسپیٹ کر لیں. یہ لمیٹیڈ ہے اور اس میں آپ کو 1 ایئر تک ٹوکن جو ہے وہ ملتے رہیں گے. تو چلتے ہیں نیکسٹ ایئر ڈراپ پر. یہ جو ہے یہ ڈراپ $16 کا ہے. تو اس میں آپ نے کیسے پارٹیسپیٹ کرنا ہے؟ سمپل سا ہے. اس پہ اپنا نیم دیں, ای میل دیں, ٹیلی گرام جوائن کریں, ٹیلی گرام کا یوزر نیم, سیکنڈ آپ چینل جوائن کریں ٹیلی گرام کا, یہاں پر اپنا یوزر نیم دے دیں, ٹویٹر کو فالو کر کے ٹویٹر کا یوزر نیم دے دیں, یہاں سے ری ٹویٹ کر دیں اور یس پر کلک کر دیں, سیکنڈ پھر ری ٹویٹ کر دیں اور یس پر کلک کر دیں. فیس بک کا پیج آپ نے یہاں سے لائک کر لینا ہے. یہاں پر فیس بک کی پروفائل لنک دینی ہے. یہاں پر آپ نے NA لکھ دینا ہے اور یہاں پر آپ نے ریفر کی ای میل دینی ہے. تو آپ کو نیچے ڈسکرپشن میں مل جائے گی, وہاں سے دے دیجیے گا. اور یہاں پر ایتھر کا ایڈریس دے کر سبمٹ کر دینا ہے. تو یہاں پر بس اتنا ہی کرنا ہے. چلتے ہیں نیکسٹ ایئر ڈراپ پر. نیکسٹ ایئر ڈراپ کا نام ہے الیجا بوم. تو فرینڈس, یہاں پر سب سے پہلے آپ نے سائن اپ کرنا ہے. سائن اپ بالکل سمپل سا ہے, وہ آپ کر لیں گے. کوئی اس میں نیو چیز نہیں ہے جو بتانی پڑے. تو ویریفائی کر کے اپنے اکاؤنٹ کو, تو آپ نے اپنے اکاؤنٹ میں لاگ ان ہو جانا ہے. لاگ ان ہونے کے بعد آپ کے سامنے ایئر ڈراپ کا پیج اوپن ہوگا. جیسے ہی لاگ ان ہو گئے اس کے بعد آپ نے, اور میں ایک بات آپ کو بتا دوں کہ آپ نے سائن اپ کرنے کے بعد اس کو ویریفائی لازمی کرنا ہے. اس کے بعد آپ نے یہاں جوائن یہاں پر کلک کرنا ہے, اس ایئر ڈراپ گیو اوے پر. تو اس پر کلک کرنا ہے. اس کے بعد جیسے ہی لاگ ان ہوں گے, یہ تھوڑا سا ٹائم لے رہا ہے اوپن ہونے میں. تو آپ کے سامنے ایسا پیج اوپن ہو جائے گا پھر. تو یہاں پر آپ نے کیا کرنا ہے؟ سمپل اپنی ای میل دینی ہے. یہاں سے ٹویٹر کو فالو کر لیجیے گا, ٹویٹر کا یوزر نیم, ٹیلی گرام جوائن کر کے ٹیلی گرام کا یوزر نیم, اور یہاں پر آپ نے اپنا کنٹری سلیکٹ کر لینا ہے, ری ٹویٹ کرنی ہے. ری ٹویٹ میں آپ نے 3 فرینڈس کو لازمی ٹیگ کرنا ہے. ٹیگ کرنے کے بعد آپ نے یہاں پر اپنا ایتھر کا ایڈریس دینا ہے. اس کے بعد یہاں پر آپ نے ٹرون کا ایڈریس دینا ہے اور یہاں پر آپ نے یس لکھ دینا ہے. اس کے بعد آپ نے سبمٹ کر دینا ہے. تو بس اتنا ہی کرنا ہے, اس میں آپ پارٹیسپیٹ ہو جاؤ گے. چلتے ہیں نیکسٹ ایئر ڈراپ پر. نیکسٹ ایئر ڈراپ کا نام ہے یونائیٹیڈ ایئر ڈراپ. یہاں پر آپ نے سب سے پہلے کیپچا حل کرنا ہے. کیپچا حل کرنے کے بعد آپ نے ان کے ٹیلی گرام جوائن کر لینے ہیں. ٹیلی گرام جوائن کرنے کے بعد آپ نے اپنی ای میل ان کو سینڈ کرنی ہے, پھر آپ نے ایتھر کا ایڈریس سینڈ کرنا ہے, پھر آپ نے ٹویٹر کو فالو کرنا ہے, ری ٹویٹ کرنی ہے. اور اپنا ری ٹویٹ کرنے کے بعد آپ نے اپنے ٹویٹر کا یوزر نیم اور اپنے ری ٹویٹ لنک یہاں پر سینڈ کرنی ہے. اس کے بعد آپ کو یہاں پر $16 کے ٹوکن جو ہیں وہ آپ کو مل جائیں گے. تو فرینڈس, نیکسٹ ایئر ڈراپ ہے ایون. یہاں پر آپ کو 500 ٹوکن مل رہے ہیں. تو اس میں سمپل سے ٹاسک ہیں, تو مس نہیں کریں. اس کو بھی سب سے پہلے آپ نے سائن اپ کرنا ہے. سمپل کا پروسیجر بالکل سمپل سے ہے. تو وہ کرنے کے بعد آپ نے اپنے اکاؤنٹ میں لاگ ان ہو جانا ہے. لاگ ان ہونے کے بعد کیا سے آپ نے اس میں ٹاسک کمپلیٹ کرنے ہیں وہ میں آپ کو بتاتی ہوں. سمپل سا ایسے لاگ ان ہونے کے بعد آپ نے یہاں پر بنٹی پروگرام پر کلک کرنا ہے. تو یہاں پر جیسے ہی کلک کریں گے اس کے بعد فرینڈس آپ نے یہاں پر ریڈ مور کا آپشن آ رہا ہے, اس پر کلک کریں. اور یہاں پر ہم نے جو ہے ریڈٹ کو فالو کرنا ہے, سبسکرائب کرنا ہے اور کمنٹ کرنا ہے. تو سمپل سے اس کے بالکل ٹاسک ہیں, دو میں کر چکی ہوں.
एक ट्विटर का था, एक फेसबुक का, तो वो सिंपल सा होगा। उसके बाद आपने इनका रेडिट को इसको फॉलो कर लेना है। फॉलो करने के बाद हमने यहाँ पे विल डू लिखा हुआ है ना, विल डू पर क्लिक करेंगे। तो विल डू पर क्लिक करने के बाद आपके सामने एक पॉपअप आ जाएगा, उसमें आपने यहाँ पे, फिर आपने यहाँ पर विल डू पर जब क्लिक करेंगे, वहां से आपने कॉपी, ये आपको लिंक नजर आ रहा है, यहाँ से आपने रेडिट को ओपन कर लेना है न्यू टैब में, और वहां पर आपने सब्सक्राइब करना है और कोई अच्छा सा इनके बारे में कमेंट लिखना है यहाँ पर इन्होंने, और स्क्रीनशॉट भी आपने उसका सेंड करना है, ये आप पढ़ सकते हो यहाँ से, ठीक है। स्क्रीनशॉट आपने जो कमेंट किया होगा उसका आपने स्क्रीनशॉट भी लेना है और वो आपने यहाँ पर देना है। जैसे मैं अब यहाँ पर क्लिक करूंगी विल डू पर, मैं एक आपको बता दूं, ऐसे आपके सामने एक खुल के आ जाएगा पॉपअप सा, उसमें हमने जब हम ये सारे टास्क कंप्लीट कर लेंगे तो फिर हमने उसमें अपनी सारी डिटेल फिल करनी है। तो यहाँ पर देखें, आपने अपनी जो है रेडिट की प्रोफाइल लिंक देनी, सॉरी ये फिर ऐसे हो गया, थोड़ा सा टाइम, ये देखें यहाँ पर आपने जो है अपनी रेडिट की प्रोफाइल लिंक देनी है, यहाँ पर आपने स्क्रीनशॉट जो लिया हुआ है वो आपने अपलोड करना है और सबमिट प्रोजेक्ट पर क्लिक कर देना, बस इतना करना है। ऐसे ही आपने यहाँ पर आपने कोई कमेंट वगैरह भी कर सकते हैं, तो लाजमी ऐसे ही सारे टास्क आपने फेसबुक का भी ऐसे करना है और ट्विटर का भी ऐसे ही है, और ये रेडिट का आपको मैंने बता दिया है, और ऐसे ही नीचे एक और है, तो ये सारे आपने कंप्लीट कर लेने हैं। मिस मत कीजिएगा, इन सब के आपको 500 टोकन मिलेंगे। अभी फिलहाल जो एड्रेस वगैरह देना उसकी कोई अपडेट नहीं है, जब कोई होगी तो मैं आपके साथ शेयर करूंगी। तो ये थे अब तक के ड्रॉप्स, उम्मीद है आपको पसंद आएंगे, लाजमी इनमें पार्टिसिपेट कीजिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। अपना ख्याल रखें, अल्लाह हाफिज़।